السلام عليكم شهزادة سيد محمد عبد الرزاق حسين ادريس خاسم پاشا ہے کیا ہے میاں ارے ارے جب آنے والی تھی حکیم صاحب آ کے گئے تو میں بولی نہیں پھر تسلی ہوتی حکیم صاحب بھی آ کے گئے خوش ہوتے نہیں اماں پھر کل آئیں گے بولے تو گڑبڑیاں شروع ہو گئے.